अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वाले मुलाजमीन और पेंशनर्स को वेलकम करते हैं आज की इस वीडियो में। तो नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में मुल्क भर के मुलाजमीन और पेंशनर्स के साथ आज की अहम तरीन खबरें, आज के अहम तरीन नोटिफिकेशन शेयर किए जाएंगे। तो जनाब अली, बगैर आपका वक्त ज़ाया किए बात करते हैं आज की पहली बड़ी खबर। पंजाब हुकूमत ने मजदूर की जो माहाना उजरत है वो 40,000 रुपये की थी। ये आपको पता होगा बजट 2025-26 में। और अब इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने बाकायदा से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। जैसा कि जनाबी अली, ये 8 सितंबर 2025 का ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन, आज से 2 दिन पहले का नोटिफिकेशन आपके सामने है, जिसमें सुबह पंजाब में चाहे कोई फैक्ट्री का मुलाजम है, चाहे कोई किसी भी सेक्टर का मुलाजम है, मजदूर की जो बेसिक सैलरी होगी, मजदूर को अब आइंदा से बेसिक सैलरी 40,000 रुपये दी जाएगी। कम अज़ कम माहाना उजरत 40,000 रुपये दी जाएगी। पंजाब हुकूमत ने सूबे भर में तमाम सनती और तजारती इदारों के लिए माहाना कम अज़ कम उजरत 40,000 रुपये मुकर्रर कर दी है, जो 1 जुलाई 2025 से नाफिज़ल अमल होगी। तो नाज़रीन इकराम, यहाँ पर सरकारी मुलाजमीन का सवाल ये होता है कि ऐसे तमाम सरकारी मुलाजमीन जिनकी इससे पहले जो बेसिक सैलरी है, जो माहाना उजरत वो ले रहे हैं, वो 40,000 रुपये से कम है, तो क्या उनको भी अब 40,000 रुपये दी जाएगी? तो इस हवाले से आपको बताते चलें कि ऐसे तमाम सरकारी सेक्टर के मुलाजमीन जिनको इससे पहले 40,000 रुपये से कम तनख्वाह मिल रही है, तो उनका इस नोटिफिकेशन में कोई जिक्र नहीं है, उनको 40,000 रुपये जो है वो नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पर हुकूमत पंजाब से सवाल है कि आपने जिस तरह प्राइवेट सेक्टर के मुलाजमीन की जो तनख्वाह है, जो बेसिक सैलरी है, वो 40,000 रुपये मुकर्रर की है, तो सेम टू सेम इसी तर्ज पर जो सरकारी सेक्टर के मुलाजमीन हैं, सरकारी मुलाजमीन की भी जो बेसिक सैलरी है वो 40,000 रुपये मुकर्रर की जाए। इसके अलावा जनाब अली, आज की दूसरी बड़ी खबर है कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का डिजिटल गवर्नेंस की तरफ एक और इनकलाबी कदम। सरकारी मुलाजमीन के लिए बड़ी खुशखबरी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खां गंडापुर ने एहसास ई पेंशन सिस्टम की इजरा की मंजूरी दे दी है। तो नाज़रीन इकराम, अब देखते हैं कि ये ई पेंशन सिस्टम क्या है और इससे मुलाजमीन और पेंशनर्स को आइंदा क्या फ़ायदा मिलेगा। तो नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं कि इस पेंशन सिस्टम को आज से नाफिज किया जाएगा या फिर कब से नाफिज किया जाएगा। तो आपको बताते चलें कि ई पेंशन सिस्टम 1 जनवरी 2026 से नाफिज़ अमल होगा। वज़ीर आला सेक्रेटरीट ने ई पेंशन सिस्टम की इजरा के लिए कंसेप्ट पेपर तैयार कर लिया है। कंसेप्ट पेपर को अमली शक्ल देने के लिए महकमा खजाना को अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। तो जनाबी अली, जनवरी 2026 से नए पेंशनर्स को पेंशन की अदायगी ई पेंशन सिस्टम के तहत की जाएगी। मौजूदा पेपर बेस्ड पेंशन निज़ाम को मुकम्मल पेपरलेस ई पेंशन निज़ाम में तब्दील कर दिया जाएगा। इस मकसद के लिए एहसास पेंशन डैशबोर्ड का इजरा किया जाएगा। ये डैशबोर्ड वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म होगा जो मुकम्मल तौर पर पेपरलेस वर्क फ्लो पर मुश्तमिल होगा। मुलाजमीन रिटायरमेंट से 6 माह कबल पोर्टल पर एक सादा डिजिटल फॉर्म पूर्ण करके पेंशन केस दाखिल करा सकेंगे। तमाम ज़रूरी दस्तावेज़ात भी महफूज तरीके से स्कैन करके बराह रास्त पोर्टल पर अपलोड की जा सकेंगी। अगले मरहले में सिस्टम खुद कार तरीके से मुतलका हक्काम के लिए टाइम बाउंड टास्क तख्लीक करेगा। तो नाज़रीन ग्रामी, सेम टू सेम पंजाब की तर्ज पर जिस तरह से पंजाब ने पेंशन और रिटायरमेंट का जो निज़ाम है उसको मुकम्मल पेपरलेस कर दिया है, और अब मुलाजमीन को, चाहे पंजाब के मुलाजमीन हों चाहे खैबर पख्तूनख्वा के मुलाजमीन हों, वो अपनी रिटायरमेंट से पहले जो उन्होंने अपनी एप्लीकेशन दरख्वास्त वगैरह दायर करवानी होगी, उसके लिए कोई पेपर वर्क, उनको कोई पेपर वगैरह नहीं उनको फिलअप करना होगा, कोई फार्म वगैरह नहीं फिलअप करना होगा, बल्कि ऑनलाइन ही आपने एक फार्म फिल करना होगा और अपने जो डॉक्यूमेंट हैं उनकी पिक्चर्स वगैरह उनको स्कैन करके आपने ऑनलाइन ही अपलोड करना होगा। आपको कोई किसी दफ्तर जाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि घर बैठे आप अपने मोबाइल फ़ोन से ये तमाम तर चीज़ें जो हैं, ये तमाम तर पेपर वर्क जो है, इसको अपने मोबाइल फ़ोन से आप कंप्लीट करेंगे। नए निज़ाम के तहत किसी भी मरहले में एक भी फिज़िकल फाइल या पेपर इस्तेमाल नहीं होगा, कोई एक पेपर आपको चाहिए नहीं होगा। वेरिफिकेशन और मंजूरी का तमाम अमल भी डिजिटल सिस्टम के ज़रिए मुकम्मल किया जाएगा। सिस्टम खुद कार तरीके से सेंक्शन आर्डर, रिटायरमेंट आर्डर, पेंशन पेपर्स और पेंशन पेमेंट आर्डर तैयार करेगा। ये तमाम आर्डर डिजिटल दस्तखत शुदा होंगे जो कानूनी तौर पर काबिल कबूल होंगे। ई पेंशन सिस्टम के तहत महकमा वाइज कारकर्दगी की मॉनिटरिंग का एक मरबूत और मुअस्सर निज़ाम होगा।
یعنی کہ جیسے ہی آپ درخواست وغیرہ دائر کروائیں گے تو جو محکمہ ہے، جو سسٹم ہے، وہ اس بات کا پابند ہوگا کہ آپ کی درخواست کو، آپ کی اپلیکیشن کو ود ان فیو ڈیز یعنی کہ زیادہ سے زیادہ ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کی جو درخواست ہے اس کو 100% پروسیس کیا جائے گا۔ یہ نہیں ہوگا کہ آپ جناب فلاں دفتر میں جا کے اپنی اپلیکیشن جمع کروائیں اور آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ وہاں پر پڑی اس پر گٹے کی ایک تہ لگ جائے۔ اس طرح کا جو سسٹم ہے اس کو ختم کیا جا رہا ہے کہ ملازمین بیچارے کوئی کسی قسم کا ان کو انتظار نہ کرنا پڑے، کوئی کسی قسم کا ان کو دفاتر کے چکر وغیرہ نہ لگانے پڑیں۔ سب سے بڑی اور خوشخبری اور مزے کی بات یہ ہے کہ آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ ود ان فیو ڈیز، کچھ دنوں کے اندر اندر اس کو پروسیس کیا جائے گا۔ اوپر سے باقاعدہ سے ایک مانیٹرنگ ٹیم ہوگی جو کہ آپ کی اپلیکیشنز کو، پورے سسٹم کو اوپر سے بیٹھ کر مانیٹر کر رہی ہوگی۔ جیسے ہی آپ اپنی اپلیکیشن دائر کروائیں گے، آپ کی اپلیکیشن فیو ڈیز کے اندر اندر اپروو کی جائے گی یا پھر ریجیکٹ کی جائے گی۔ یعنی کہ مطلب آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ کچھ دنوں کے اندر اندر ہی پروسیس کر دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ چیف سیکرٹری اور سیکرٹری خزانہ ڈیش بورڈ کے ذریعے کارکردگی کو خود مانیٹر کریں گے۔ یہ پیپر لیس نظام نادرا اے جی آفس اور بینکس کے ساتھ منسلک ہوگا۔ مقررہ ٹائم لائن کے اندر پینشن ریٹائرڈ ملازم کے بینک اکاؤنٹ میں منتقل کر دی جائے گی۔ کوئی آپ کو 1 سال 2 سال انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ ای پینشن نظام کو دیرپا بنانے کے لیے متعلقہ قوانین میں ضروری ترامیم تجویز کی گئی ہیں۔ ای پینشن سسٹم کا بروقت اجرا یقینی بنانے کے لیے 10 اہداف پر مشتمل روڈ میپ تیار کیا گیا ہے۔ روڈ میپ میں متعلقہ محکموں کو واضح اہداف بما ٹائم لائن تفویض کیے گئے ہیں۔ 15 جنوری 2026 تک ای پینشن سسٹم کا باضابطہ افتتاح کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ سیم ٹو سیم جس طرح سے ہر چیز ڈیجیٹل ہو رہی ہے، یعنی کہ سال 2025 میں تقریباً جو سرکاری محکموں میں بھی بیشتر جو کام ہے وہ ڈیجیٹل کر دیے گئے ہیں، جس کی سب سے بڑی مثال آپ کے سامنے ہے کہ تنخواہ اور پینشن ادائیگی کا جو سسٹم ہے اس کو کمپلیٹلی ڈیجیٹل کیا گیا ہے۔ اور سسٹم کی خرابی کی وجہ سے اس دفعہ جو خیبر پختونخوا میں گزشتہ ماہ کی جو تنخواہ ہے وہ ایم پی جی سسٹم یا پھر راست آئی ڈی کے ذریعے منتقل نہیں کی گئی، لیکن آئندہ ماہ سے خیبر پختونخوا میں جو تنخواہ کی ادائیگی ہے وہ ہر ماہ کی 25 یا پھر 26 تاریخ کو دوسرے صوبوں کی طرز پر یا پھر وفاقی طرز پر جس طرح سے تنخواہ اور پینشن کی ادائیگی کو ڈیجیٹل کیا گیا ہے، سیم ٹو سیم اسی طرح ریٹائرمنٹ کا جو پیپر ورک ہے اس کو بھی ڈیجیٹل کر دیا گیا ہے۔ جس طرح سے اب آپ کو جو تنخواہ ہے وہ ہر ماہ کی 25-26 تاریخ کو آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ سینڈ کی جائے گی، چاہے آپ کی تنخواہ ہے چاہے آپ کی پینشن ہے، ہر ماہ کی 25-26 تاریخ کو آپ کے اکاؤنٹ میں آ جائے گی۔ اسی طرح ریٹائرمنٹ کا جو پروسیس ہے اس کو بھی حکومت نے مکمل ڈیجیٹل کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ نئے سسٹم کی اجرا سے پینشن پروسیس ٹائم مہینوں سے کم ہو کر 2 سے 4 ہفتوں تک آ جائے گا۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ود ان فیو ڈیز آپ کی جو اپلیکیشن ہے اس کو پروسیس کیا جائے گا۔ جس کام میں پہلے آپ کا سال لگ جاتا تھا، 6 ماہ لگ جاتے تھے اور آپ کو جو دفتروں کے دھکے کھانے پڑتے تھے، دفتروں کے چکر لگانے پڑتے تھے، وہ الگ سے ہوتے تھے، لیکن اب آپ کو نہ ہی کوئی کسی دفتر جانے کی ضرورت ہوگی اور نہ ہی آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا، مہینوں کا سالوں کا آپ کو انتظار بھی نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ 2 یا 4 ہفتوں کے اندر اندر آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ پروسیس کی جائے گی۔ اس آن لائن نظام سے پینشنرز کو پینشن کے لیے دفاتر کے چکر نہیں لگانا پڑیں گے، ملازمین کو پینشن کے موجودہ نظام میں موجود مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ یہ ایک حقیقی پیپر لیس سسٹم ہوگا جس سے شفافیت اور جواب دہی کو فروغ ملے گا۔ علی امین خان گنڈا پور۔ صوبائی حکومت عمران خان کے ویژن کے مطابق صوبے کو حقیقی معنوں میں ڈیجیٹل پختونخوا بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ خیبر پختونخوا ای پینشن سسٹم کا اجرا کرنے والا ملک کا پہلا صوبہ ہوگا۔ موجودہ صوبائی حکومت نے اب تک 36 مختلف عوامی خدمات کو آن لائن کر دیا ہے، باقی خدمات کو بھی آن لائن کرنے پر کام تیزی سے جاری ہے۔ علی امین خان گنڈا پور۔ تو یہاں آپ کو بتاتے چلے کہ خیبر پختونخوا پہلا صوبہ نہیں ہے بلکہ پنجاب پہلا صوبہ ہے۔ پنجاب پہلا صوبہ ہے کہ جیسے ہی پنجاب میں نون لیگ کی اس دفعہ حکومت آئی ہے تو انہوں نے فرسٹ آف آل زیادہ تر جو دفتری کام ہیں ان کو ڈیجیٹل کیا ہے، ان کو ایپس پہ منتقل کیا ہے۔ تو اس کے علاوہ یہاں پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے گزارش ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے گزارش ہے کہ جس طرح سے آپ یہ اقدامات کر رہے ہیں، ملازمین پینشنرز کو سہولیات مہیا کر رہے ہیں، تو سیم ٹو سیم اس ٹائم پہ ملازمین کی جو پریشانیاں ہیں ان پہ بھی نظر ثانی کی جائے، ملازمین پینشنرز کے جو معاملات ہیں ان کو سالو کیا جائے، خاص طور پر اس ٹائم پہ پنجاب کے ملازمین ہوں یا پھر خیبر پختونخوا کے ملازمین ہوں۔
ان کا جو ڈی آر اے الاؤنس کا معاملہ ہے، پینشن اصلاحات کا معاملہ ہے یا پھر اداروں کی نجکاری کا معاملہ ہے، اس کو جلد از جلد سالو کیا جائے۔ تو دوستو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔